جو لوگ کہتے تھے یہ قوم سو رہی ہے اور ملک ایسے ہی چلتا رہے گا، اور آدمی کو کبھی انصاف نہیں ملے گا۔ ارے میرا چارجر کس نے نکالا؟ بس برگر کے ساتھ اتنے سے فرائز۔ سب غلط تھے، اب یہ قوم جاگ چکی ہے۔ اب سودے سے پیسے بچیں گے تو پورے واپس کرنے ہوں گے۔ اب اوور ٹائم ہوگا تو ٹورنٹ بھی یوز ہو۔ اب کمبائنڈ اسٹڈیز کرنے میں بھی جاؤں گا۔ کھڑکی ٹوٹے یا گھر کا شیشہ، بال تو واپس پھینکنی ہے۔ جب سمر میں ویکیشن ہو گئی تو ہم اوور کیوں کریں؟ جو بھی فریج کی بوتل خالی کرے گا واپس بھر کے رکھے گا۔ جب درزی ٹائم پر ڈریس نہ دیتے ماسٹر صاحب کس بات کا ہوا؟ ویلا آنے سے پہلے کوئی باتھ روم نہیں بھاگے گا۔ جب گھر پہ کوئی مہمان ہے تو پوئم سنانا ضروری ہے کیا؟ کہوں بڑی ہو یا چھوٹی، کھانے مقابلہ نہیں ہوگا۔ چینج کے بدلے ٹافی دے کر اب دکاندار بیوقوف نہیں بنائے گا۔ چوری چوری ہوتی ہے، چاہے پیسوں کی ہو یا فریج سے چاکلیٹ کی۔ کپڑے ریپیٹ کرنے پر کوئی ہو ہائی نہیں ہوگی۔ باس کے لیم جوک پہ اب زبردستی نہیں ہنسوں گا۔ بھائی یہ کنڈا کس نے نکال دیا؟